العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صبح والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صلوات میں ابھی انجم صاحب نے جو سلام پڑھا شبیر کے ساتھ میں اس سے بہت متاثر ہوں اور ان کے لیے توفیقات الہی چاہتا ہوں. انجم صاحب کا تعلق ہمارے فرقے سے نہیں ہے. انجم صاحب سنی مسلمان ہیں لیکن انہوں نے آج یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ مجلس حسین میں سنی اور شیعہ کا فرق باقی نہیں رہتا. اب محمود احمد عباسی ماتم کرے. وہ مسلسل اس عمر کی کوشش کرتے ہیں کہ سنی بھائیوں کے دماغ کی اصلاح کریں. تو آپ نے دیکھا عملی طور پر ایک نمونہ سامنے آیا. اگر میں چاہوں تو شاید میری تقریر کے لیے بھی یہاں وقت نہ نکلے. میرے اتنے سنی بھائی آپ کو ایسے سلام سنانے کے لیے بے چین ہیں کہ جو انہوں نے عقیدت کے ساتھ حسین ابن علی کے لیے کہے ہیں. صرف ایک نمونہ تھا پیش کیا گیا. میں معلوم نہیں کب لیکن اسی خالدین ہال میں جب مجلسیں اندر ہو رہی تھیں میں نے یہ کہا تھا کہ مذاہب میں جو اختلاف ہے وہ فقہی اختلاف. فقہ کے اعتبار سے یہ حنفی ہے، یہ مالکی ہے، یہ شافعی ہے، یہ حنبلی ہے، یہ جعفری ہے. فقہ کے اعتبار نماز یوں پڑھیں، وضو اس طرح سے کریں، نصاب زکات یہ ہے. لیکن واقعی طور پر جس کو میں سمجھ نہ سکا وہ یہ ہے
فقہ میں اختلاف تو ہو سکتا ہے لیکن دین میں اختلاف اور اسلام میں اختلاف اور محبت میں اختلاف میری سمجھ میں نہیں آیا میری سمجھ میں نہیں آیا دیکھیں ہمیشہ فقہ کو الگ رکھنے کی کوشش کیجئے فقہ ہے ایک طریقہ ہے احکام کو بجا لانے کا ظاہر ہے کہ ہر مجتہد اپنے اعتبار سے رائے دیتا ہے اور اس کی رائے فتویٰ ہے اس کی تقلید کرنے والے اس کے فتوے پہ چلتے ہیں یہ شافعی ہے یا مالکی ہے یا حنبلی ہے یا حنفی ہے یا جعفری ہے لیکن اسلام میں بے اعتبار محبت دو ہی فرقے ہیں اسلام میں بے اعتبار محبت دو ہی فرقے ہیں یا حسین کا دوست یا حسین کے دشمن کا دوست آپ یاد رکھیں گے یا حسین کا دوست یا حسین کے دشمن کا دوست تو ظاہر ہے کہ ہم جبر تو نہیں کر سکتے کسی پہ کوئی تبلیغ کے لیے تو مجلسیں نہیں ہوتی ہیں یہ مجلسیں اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم اپنا فریضہ منصبی ادا کر رہے ہیں ذکر ائمہ سے اپنی معرفت کو بڑھا رہے ہیں آیات کلام مجید کی روشنی میں ان کو پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں جن کے پہچاننے سے ہماری جاہلیت ختم ہوتی ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ ان مجلسوں سے کبھی یہ کوشش نہیں کی گئی کیا کوئی راستہ بدل دے کوئی راستہ بدل دے محبت توفیقی ہے لفظوں کو آپ سمجھیں گے ذرا ایک علمی اصطلاح ہے محبت توفیقی ہے نہ مستعار مانگی جا سکتی ہے نہ کسی کے دل میں جبرن بٹھائی جا سکتی ہے محبت توفیقی ہے نہ کسی سے مانگ کے آپ استعمال کر سکتے ہیں نہ کوئی جبر کر کے آپ کو مجبور کر سکتا ہے محبت ایک سعادت ہے ایک استعداد ہے ایک فیض الہی ہے محبت تو جہاں یہ محبت میسر آ جاتی ہے وہاں صحیح معنی میں انسان توفیق الہی سے آگے بڑھتا ہے اور اس راستے پہ چلنے کی کوشش کرتا ہے جو محبوب کا بتلایا ہوا راستہ ہے تو محبت توفیقی ہے اور توفیق الہی جب محبت عطا کرے تو الہی مزاج پر محبت ملے گی اور مزاج الہی عین صدق و عدل ہے مزاج الہی عین صدق و عدل ہے صدق و عدل جب مل جاتے ہیں حسن ہے وہ حسن حقیقی ہے کہ جس کی محبت میسر وہ حسن کے روپ میں ہو یا حسین کے روپ وہ حسن حقیقی ہے ممکن ہے اس لفظ کو آپ اور سمجھنا چاہیں آیت یاد رکھیے
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترب حسنة نزد له فيها حسنا. کہہ دو اے رسول میں کچھ نہیں مانتا مگر قربہ کی مودت, اور جو حسنہ کو حاصل کرے نیکی کو حاصل کرے ہم اس کے حسن میں اضافہ کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا خود محبت حسن ہے, خود محبت حسن ہے, اور جہاں انسان مرکز محبت بناتا ہے صدق و عدل کو اور اپنی مخالفت کرتے ہوئے جب کسی کو پاتا ہے تو بجز اس کے کوئی فیصلہ کر ہی نہیں سکتا کہ جو صدق و عدل کی محبت کرتا ہو اس کی مخالفت وہی کر سکتا ہے جو کذب و ظلم کا ساتھ دے. بحث سمجھ میں آ رہی ہے, جو کذب و ظلم کا ساتھ دے. بحث چھڑی ہوئی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ مسائل بہت زیادہ آپ کے لیے آسان ہو جائیں. صداقت اور عدالت جب نفس انسانی میں ظہور کرتے ہیں, یعنی صداقت اور عدالت کا ظہور جب نفس انسانی میں ہوتا تو اس کو کہتے ہیں طہارت. صداقت اور عدالت کا ظہور جب نفس انسانی میں ہوتا تو اس کو کہتے ہیں طہارت. دیکھیے صداقت اور عدالت مجردات ہیں نا, ایبسٹریکٹ ہے, اس کی تعریف کیسے ہوگی؟ کسی کو سچا دیکھ کر صداقت کو پہچانا, کسی کو عادل دیکھ کر عدل کو پہچانا. تو صداقت و عدالت ظہور چاہتے ہیں. صداقت و عدالت کا ظہور نفس انسانی میں طہارت ہے. یہ طہارت کہیں اقتصادی ہے کہیں وہبی ہے. وہبی کو سمجھ رہے ہیں؟ وہبی کے معنی خدا کی دین. کہیں یہ طہارت اقتصادی ہے کہیں وہبی ہے. جہاں اقتصادی ہے وہ متقین کا درجہ ہے, جہاں طہارت وہبی ہے وہ درجہ وہ ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. گفتگو سمجھ میں آئی کہ جہاں صداقت و عدالت ظہور کرے نفس انسانی میں اقتصادی اعتبار سے وہ مقام تقویٰ ہے. اعدلوا هو اقرب للتقوى, عدل کرو یہ تقوی ہے, نزدیک ہے تقوی سے. لا یجرمنکم شنآن قوم الا اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. سورہ مائدہ, کسی قوم کی دشمنی کہیں تم کو عدل سے نہ ہٹا دے, کسی قوم کی دشمنی کہیں تم کو عدل سے نہ ہٹا دے. عدل کرو یہ تقوی سے قریب ہے. اور ادھر اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, جو مقام صدق پر آئے وہی متقی ہیں. تو صدق و عدل نے جب نفس انسانی میں ظہور کیا یا اظہار پاتا ہے جب صدق و عدل, جب مقام ظہور پر یہ صدق و عدل پہنچتے ہیں, اقتصادی ہے تو تقویٰ ہے, وہبی ہے تو عصمت ہے. وہبی ہے تو عصمت, مگر اس عصمت کو کون پہچانے, اس عصمت کو کون پہچانے؟ کیا آپ اور ہم مجاز ہیں اس عمر کے کہ عصمت کہاں ہے یہ بتلا سکے؟ اگر یہ بحث سمجھ میں آ رہی ہے محفوظ کیجیے. کیا آپ اور ہم مجاز ہیں اس بات کے کہ آپ کو یہ حق دے دیا جائے کہ آپ پہچان سکیں, تولیں, ناپیں, میزان میں لائیں اور کہیں کہ یہ عصمت ہے؟ نہیں, عصمت کی ایک ہی صورت,
بہت غور سے سنیے اور وہی حاصل تقریر ہے. عصمت کی ایک ہی صورت کہ منزل اول پر, منزل اول پر پہلے عصمت یہ اعلان کر دے کہ تعریف کو سمجھ لو. عصمت کی تعریف کیا ہے؟ عبودیت مطلقہ. عصمت کی تعریف کیا ہے؟ عبودیت مطلقہ. عبودیت مطلقہ کیا ہے؟ عبودیت مطلقہ یہ ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میری زندگی, میری موت, میری بندگی, سب کچھ اللہ ہی کے. عبودیت مطلقہ. تو عصمت عبودیت مطلقہ, اور عبودیت مطلقہ یہ ہے کہ سب کچھ اللہ کے لیے ہو. جب سب کچھ اللہ کے لیے ہو تو بندہ اللہ کے اشارے پر چلے. تو اب عصمت کا مقام کیا ہوا؟ ان اتبعوا الا ما یوحى الی, میں پیروی نہیں کرتا مگر وحی کی. بہت غور سے سنیے, ان اتبعوا الا ما یوحى الی, میں پیروی نہیں کرتا مگر وحی کی. پیروی کرنا پیچھے پیچھے چلنا, اطاعت نہیں ہے, اتباع ہے. میں پیروی نہیں کرتا مگر وحی کی. مسلسل وحی, مسلسل اتباع, مسلسل وحی, مسلسل اتباع. تو اب وحی آئی ایک پر, اور وحی کی پیروی نے اعلان کر دیا معصوم ہے. دیکھیے, آپ کو اور مجھ کو اس کا حق نہیں ہے کہ معصوم کو تعین کرے معصوم کا, یا معصوم کو مقرر کرے. یہ خلافت کا تقرر نہیں ہے. میری باتیں آپ سمجھیں, یعنی یہ ملوکیت نہیں ہے, شاہی نہیں ہے, خلافت نہیں ہے. میں عصمت پہ گفتگو کر رہا ہوں, کسی کو تکلیف نہ ہو. معصوم کا تعین کون کر سکتا ہے؟ آپ, ہم؟ بالکل نہیں. معصوم اسے منزل پر کہ جہاں وحی آئے, وحی آئے اور وہ اعلان کرے ان اتبعوا الا ما یوحى الی, میں فقط وحی کی پیروی کرتا ہوں. ہر آن وحی, وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحى, میں جو کچھ بول رہا ہوں وحی سے بول رہا ہوں. یہ مقام عصمت, یہ مقام عصمت. اب اس کے بعد عصمت کے تعین کا راستہ کیا ہوا؟ پھر معصوم اعلان کرے, آپ نہیں, پھر معصوم اشارہ کرے, پھر معصوم نفس کرے, پھر معصوم اپنی مرضی کو بتلائے کہ میں معصوم اور تو انت منی و انا منک, تو مجھ سے میں تجھ سے. میں نے عرض کیا تھا, اگر شک ہو, بار بار کہتا ہوں, بخاری شریف کو پڑھیے, باب فضائل علی. یہ حدیث ہے منیت, یا علی انت منی و انا منک, تو مجھ سے ہے میں تجھ سے. میں تابع وحی اور تو, امیر المومنین کہتے ہیں میری ساری زندگی اس طرح سے گزری. علی کہتے ہیں کہ کنت اتبعہ اتباع الفصیل اثر امی, میں نے رسول کی ایسی پیروی کی جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے چلتا ہو. رسول تابع وحی, علی تابع رسول, اب عصمت کا سلسلہ چلا. عصمت کا سلسلہ چلا. یہاں شورا نہیں ہے, یہاں مشورے سے معصوم نہیں بنایا جاتا, یہاں رائے لے کے ووٹنگ سے معصوم کو منتخب نہیں کرتے. یہاں صداقت و عدالت سے کلمہ اتمام پاتا ہے, اور وحی سے, وحی کی پیروی سے انسان معصوم بنتا ہے. اور معصوم جب کسی کی طرف اشارہ کرے تو معصوم ہے. ایک اشارہ تو ہو گیا, انت منی وانا من,
اب سلسلہ چاہیے قیامت تک، اب سلسلہ چاہیے قیامت تک، لاکھوں انسان ہیں کروڑوں انسان ہیں لیکن اعلان مفصل ہو، واضح ہو، خط فاصل کے ساتھ ہو، یہ نہیں، یہ اعلان فرق پیدا کر کے ہو کہ میں نے الگ کر کے بتلایا ہے کہ یہ معصوم نہیں، یہ تو اگر نبی ایسا فرق پیدا کر دے چادر کو اوڑھ کے، چادر کو اور اس میں معصوموں کو لے کے اور وہی آ جائے، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا، تو نہ وہاں ووٹنگ سسٹم ہے، نہ الیکشن ہے، نہ شورا ہے، نہ مشورے ہیں، نہ کسی کی رائے ہے، کچھ نہیں، وہاں معصوم نے معصوم کے ہونے کا اعلان کیا. اگر ان کو کہا انت منی وانا من، تو حسین کو کہا حسین منی وانا من حسین. اگر یہ گفتگو سمجھ میں آئی کہ صدق و عادل اس طرح سے اتمام پاتے ہیں، اس طرح سے اتمام پاتے ہیں، اور یہ طہارت وحبی جب عصمت کی طرف لے جاتی ہے تو معصوم معصوم کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ معصوم. تو اب اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں مسلم علماء نے اکثر و بیشتر اس حدیث کو لکھا ہے کہ رسول نے کہا تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. اس بلندی پر، اس بلندی پر حسین فائز ہیں اور انسانیت حسین کو اس بلندی پر دیکھ رہی ہے. اب کوئی کور چشم، شپرا چشم، جس کی آنکھیں نہ ہو اور جس کا دل نابی نہ ہو، اگر وہ اس بلندی کو نہ جان سکے تو اور بات، ورنہ حسین آج بھی بلند نظر آ رہے ہیں، بہت بلند ہے حسین، بہت بلند. صرف نگاہ چاہیے، بلندی پر کھڑے ہوئے ہیں، غور کرو، اکیلے ہیں نہیں، ہاتھ میں ایک 6 مہینے کا بچہ بھی ہے، ہاتھ پر ایک 6 مہینے کا بچہ بھی ہے. اس بلندی پر حسین کھڑے ہوئے ہیں جہاں انسانیت کے منہ پر ایک تماچا پڑ رہا ہے کہ میں نے اس قوت و اقتدار کے باوجود جو اللہ نے مجھے دی ہے، میں نے ایک معمولی سا سوال کیا تھا کہ اگر تمہارے ذام ناقص میں حسین گنہگار ہے تو یہ بچہ تو گنہگار نہیں. مگر جو جواب ملا، جو جواب ملا وہ عجیب جواب تھا، وہ عجیب جواب تھا، اور تاریخ انسانیت میں وہ جواب ہمیشہ انسان کو رولاتا رہے گا، دل کو، دلوں کو دکھاتا رہے گا. عابد بیمار سے کسی نے کہا فرزند رسول آپ اکثر علی اصغر کا ذکر کرتے ہیں، تو رو کے کہا حرملہ کے تیر نے اصغر کا گلا نہیں ہمارا کلیجہ چھیدا. امام زین العابدین فرماتے ہیں حرملہ کے تیر نے اصغر کا گلا نہیں ہمارے کلیجے کو چھیدا. منحال حاضر ہے کہا منحال تم کوفے سے آ رہے ہو؟ عرض کیا ہاں. کہا منحال مختار کیا کر رہا ہے؟ عرض کی فرزند رسول آپ کے دشمنوں کو مختار قتل کر رہا ہے. کہا حرملہ گرفتار ہو گیا؟ حرملہ گرفتار ہو گیا؟ کہا فرزند رسول نہیں ابھی نہیں. منحال بیان کرتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد کوفہ آیا، جس دن کوفہ پہنچا اس دن اعلان کیا جا رہا تھا کہ حرملہ گرفتار ہو گیا. وہ کہتے ہیں میں مختار کے دربار میں پہنچا، حرملہ سامنے کھڑا ہوا تھا، میں نے کہا اللہ اکبر. مختار نے کہا کیا بات ہے، تکبیر تو ہر وقت مناسب ہے مگر یہ وقت کون سا ہے؟ کہا امام پوچھ رہے تھے کہ حرملہ گرفتار ہوا کہ نہیں، امام پوچھ رہے تھے کہ حرملہ گرفتار ہوا کہ نہیں.
مختار کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. کہ حرملہ سامنے آنا, حرملہ سامنے آیا. کہ حرملہ بتلا تو کربلا میں کیا کیا؟ کہ امیر گزشتہ واقعات کے دہرانے سے کیا حاصل ہے, کیا فائدہ ہے ان واقعات کے دہرانے سے؟ کہ نہیں بتلا تیرے پاس کتنے تیر تھے؟ کہ امیر اس کے ترکش میں 7 تیر تھے اور 7 تیر زہر میں بجھے ہوئے تھے. 7 تیر سے شعبہ تھے, سے شعبہ تھے, زہر میں بجھے ہوئے تھے. امیر 4 تیروں نے خطا کی, 3 تیر نشانے پر لگے. کہا بتلا کہاں کہاں کون کون سا نشانہ بنا, کیا نشانہ بنا؟ کہا امیر ایک تیر تو اس وقت چلا اور نشانے پر لگا جب عباس مشک سکینہ لے. عباس مشک بھر کے لے چلے تو ایک تیر نشانے پر لگا. عباس کی امیدوں کا خاتمہ ہو گیا, بچی پیاسی رہ گئی. امیر دوسرا تیر اس وقت چلا جب حسین پشت ذوالجناح پر جھوم رہے تھے اور اکیلے تھے. جیسے ہی یہ تیر چلا مولا گھوڑے سے گر گئے. مختار نے کہا حرملا پھر تیسرا تیر. رو کے اس نے کہنا شروع کیا کہ امیر مجھے معاف کر دے, مجھے معاف کر دے, میں نہ کہہ سکوں گا. کہا تجھے کہنا پڑے گا. کہا امیر حسین ایک چھوٹے سے بچے کو ہاتھ